اے زمین علم و دانش، آسمان فکر و فن، افتخار قوم و ملت، روح سید جان من، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں حذیفہ عامر آپ سب کو سر سید کی یوم ولادت پر دل کی گہرائیوں سے پرخلوص مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ ہماری زندگی کا کوئی شعبہ ایسا نہیں جو سر سید اور علی گڑھ تحریک کے احسان سے گرہبار نہ ہو۔ اس عظیم و شان تحریک نے سوئے ہوئے کو جگایا، مردوں میں جان ڈالی اور ہندوستانی عوام کو زندہ قوم کی طرح زندگی گزارنے اور سر بلند ہو کر جینے کا سلیقہ سکھایا۔ میں یہ امید کرتا ہوں کہ ہم اور آپ اور ہماری آنے والی نسلیں سر سید کے اس ویژن کو اور مشن کو زندہ رکھنے کا کام کریں گے۔ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدار۔